नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। कुरान पाक की ये खुफिया सूरत पढ़ लो, 3 मिनट में हर हाजत पूरी होगी इंशाअल्लाह। घड़ी देखकर टाइम गिन लो, सिर्फ 3 मिनट में काम होगा बेशक। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में आप लोगों को कुरान पाक की ऐसी खुफिया सूरत के बारे में बताने वाली हूँ जिसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं, और इंशाअल्लाह इस सूरत को पढ़ने से, इनकी तिलावत करने से आप जो भी बात मुंह से निकालेंगे, अल्लाह पाक से जो कुछ मांगेंगे, अल्लाह पाक आपकी हर जायज़ ख्वाहिश और हाजत को पूरा फरमा देंगे। इंसानी ज़िंदगी का असल मकसद सिर्फ़ और सिर्फ इंसानों की खिदमत करना है। इसी से बंदे को रब मिल जाता है और रब ताला की रज़ा के साथ इंसान की दुआएं भी हासिल हो जाती हैं, और यही दुआ बंदे को रब की रज़ा दिलवा देती है। जैसा कि आप सब जानते हैं, तमन्नाएं और आरज़ुएं हर इंसान के अंदर बसती हैं, और हर इंसान कोई ना कोई ख्वाहिश लेकर अपनी ज़िंदगी गुजार रहा होता है। जैसा कि आप सबको पता है, कोई इंसान चाहता है कि वो दौलतमंद हो जाए, कोई चाहता है कि इसके पास गाड़ी बंगला आ जाए, कोई अपनी पसंद की शादी करना चाहता है, कोई अपनी मोहब्बत को लेकर इस वजह से परेशान है कि इसकी मोहब्बत इससे मिल जाए। यानी कि हर इंसान किसी न किसी आरजुओं में मुब्तला है। याद रखें, दुनिया के हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि वो तरक्की करे, कामयाब ज़िंदगी गुजारे और दुनिया वालों के लिए एक मिसाल है, ताकि दुनिया के लोग कहें कि इस आदमी ने तो बड़ा काम कर दिखाया। लेकिन बदकिस्मती से हर दूसरा इंसान कामयाबी के मुख्तसर रास्ते की तलाश में रहता है। इसकी कोशिश होती है कि वो बगैर कुछ किए, बगैर किसी मेहनत के बस रातों रात कामयाब हो और अपने मकसद में कामयाब हो जाए, लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं होता। हर कामयाब इंसान की ज़िंदगी का मुताला करेंगे तो हमें पता चलता है कि किसी भी कामयाब इंसान ने कभी शॉर्टकट कामयाबी हासिल नहीं की, और ना वो सोने का चमचा मुंह में लेकर पैदा हुआ। आज दुनिया के टॉप लोगों को आप लोग देख रहे हैं, कामयाब लोगों को देख लें तो आपको पता लगेगा कि इन्होंने किस तरह अपने मकसद में कामयाबी हासिल की, दिन रात किया, फिर कहीं जाकर वो इज्जत व मर्तबे के इस मकाम पर पहुँचे, और फिर दुनिया की आला तरीन शख्सियत में इनका नाम आया। तो आज मैं आप लोगों को कुरान पाक की ऐसी सूरत के बारे में बताने वाली हूँ। ये सूरत आपको हर मकसद में कामयाबी दिला देगी। आप जैसा चाहेंगे इंशाअल्लाह वैसा ही होगा। नाजरीन, जो शख्स भी 3 बार इस सूरत को इस तरतीब के साथ पढ़ेगा, अल्लाह ताला इस बंदे की तकदीर को बदल देगा, और रब के बारगाह से वो अपने जहन के अंदर, अपने दिमाग के अंदर जो कुछ भी सोचेगा, जितना कुछ भी सोचेगा, अल्लाह ताला इस बंदे को ज़रूर अता फरमा देगा, क्योंकि आज के दिन आपकी दुआ रद्द नहीं होगी इंशाअल्लाह ताला। आपके पास 24 घंटे हैं, किसी वक्त भी आप इस अमल को करके रब की बारगाह से जो भी लेना चाहते हैं, जो भी दुआ मांगना चाहते हैं, हर दुआ रब की बारगाह में कबूल होगी। बस आपने इस अमल को इस तरतीब के मुताबिक करना है। जो तरतीब, जो तरीक़ेकार, जो शराइत में आपको बताऊंगी, बड़ा ही कीमती अमल आपको दे रही हूँ। इस कीमती अमल को जानने के लिए, समझने के लिए, इसके फेस को हासिल करने के लिए आप इस वीडियो को अव्वल से आखिर तक देखना मत भूलिएगा, क्योंकि ये ऐसा अमल है कि जो सारी ज़िंदगी आपको किसी के सामने झुकने नहीं देता। तो आपने नाजरीन करना कुछ इस तरह होगा, जब चाहे, जिस वक्त चाहे कर सकते हैं। इससे पहले 3 मरतबा आपने ताऊज़ पढ़ना है, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इसके बाद 3 मरतबा आपने बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ना है। इसके बाद आपने 7 बार दुरूद पाक पढ़ना है, जो हम नमाज के अंदर दुरूद पाक पढ़ते हैं, दुरूद इब्राहिम। आप 7 बार पढ़ेंगे, एक मर्तबा मेरे साथ भी पढ़ लें ताकि सवाब हो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इसके बाद मेरे भाइयों और बहनों, आपने 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़नी है। कुल
قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اس کی برکت سے اللہ پاک آپ کو ہمیشہ کے لیے گناہوں سے بھی محفوظ فرما لے گا اور آپ کی تمام پریشانیاں اور مشکلات دور ہو جائیں گی۔ اس کے بعد 3 مرتبہ سورہ قریش پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ اس کے بعد آپ نے 7 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ تو اس کے بعد آپ اپنے مقصد کے بارے میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں گے، یعنی کہ جو مقصد ہے، آپ کا دولت چاہتے ہیں، عزت چاہتے ہیں، شہرت چاہتے ہیں، آپ اس کا نام لیں اور رب کی بارگاہ میں عرض کریں، باری تعالیٰ میرا فلاں کام تو نے اپنے ہی فضل سے فرمانا ہے، تیرے حکم کے بغیر ایک پتا نہیں ہل سکتا۔ جو الفاظ آپ رب کی شان میں بہتر کہہ سکیں وہ کہیں۔ تو یہ عمل آپ نے اس ترتیب کے ساتھ جب کر لیا تو سر سجدے میں رکھ کر آپ نے رب کی بارگاہ میں اپنی حاجت کا سوال کرنا ہے۔ اس کے بعد سر اٹھا کر آپ نے اللہ کی بارگاہ میں آسمان کی طرف چہرہ اٹھا کر ہاتھ بھی آسمان کی طرف اٹھے ہوں اور آپ نے دعا کرنی ہے۔ بس اس عمل کو ضرور آپ نے کرنا ہے، انشاءاللہ جو کچھ مانگیں گے رب کائنات آپ کو ضرور عطا فرمائے گا۔ اس کے ساتھ آپ نے پھر ہر روز صبح و شام 3 بار سورہ اخلاص کو ضرور پڑھنا ہوگا۔ اس عمل کی پھر برکت یہ ملے گی کہ ساری زندگی رب رزق ختم نہیں ہونے دے گا اور کبھی بھی محتاجی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ آج آپ کی قسمت بدلنے والی ہے، آپ کی تمام پریشانیاں مشکلات سب ختم ہو جائیں گی۔ ناظرین کرام، اللہ اور بندے کے درمیان رشتہ اور تعلق رحمت و محبت پر استوار ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ رب العزت نے ہمیشہ ہمیں اپنے رحمان و رحیم کے صفاتی ناموں کے ساتھ پکارنے کو کہا ہے۔ اللہ رب العزت نے خود اپنے کلام مجید میں فرمایا ہے کہ اس کی رحمت پر ہر شے پر غالب ہے اور ہر چیز پر وسعت رکھتی ہے۔ ارشاد فرمایا، اور میری رحمت ہر چیز پر وسعت رکھتی ہے۔ اس لیے ہمیں یہ پختہ عقیدہ رکھنا چاہیے کہ وہ دن سب سے بہترین دن ہوگا جب ہم اپنے رب سے ملیں گے، کیونکہ جب ہم اس دنیا سے کوچ کریں گے تو ہم ارحم الراحمین کے ہاتھوں میں ہوں گے، اور وہ رب رحمان جو ہمارے ساتھ ہماری ماؤں سے بھی زیادہ مہربان ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر اس ماں سے بھی زیادہ مہربان ہے جتنی کوئی ماں اپنے بچے پر مہربان ہو سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے رحمت کے 100 حصے بنائے ہیں، جن میں سے اس نے 99 حصے اپنے پاس رکھ لیے اور 1 حصہ زمین پر نازل کیا۔ ساری مخلوق جو ایک دوسرے پر رحم کرتی ہے، یہاں تک کہ گورا جو اپنے بچے کے اوپر سے اپنا پاؤں اٹھاتا ہے کہ کہیں اسے تکلیف نہ پہنچے، وہ بھی رحمت کے اسی 1 حصے کے باعث ہے۔ جیسے تمام انسانوں کی شکل و صورت اور ذہنی و جسمانی صلاحیتیں الگ الگ ہوتی ہیں، اسی طرح ان کے جذبات و احساسات اور کیفیات بھی ایک دوسرے سے الگ ہوتی ہیں۔ آخرت میں اللہ رب العزت ہر شخص کے ساتھ رحمت کا برتاؤ کرے گا اور اس کی ذہنی جسمانی صلاحیتوں، جذبات و احساسات اور کیفیات کے تناظر میں ہی اس سے حساب لے گا اور کسی کو ایسی کسی معاملے کا ذمہ دار نہیں ٹھہرائے گا جس کی وہ زمینی زندگی کے دوران صلاحیت نہیں رکھتا تھا۔ ہر شخص اپنے زمانے اور خطے کی ایجادات اور سہولیات کے تناظر میں اپنے اعمال کا جواب دہ ہوگا۔ تاہم اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا مومنین کا نہیں بلکہ کافروں کا وتیرہ ہے، اور اللہ رب العزت نے اپنے گناہگار بندوں کو اپنی رحمت سے مایوس ہونے سے منع فرمایا ہے۔ آپ فرما دیجئے، اے میرے بندو، اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کر لی ہے، تم اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، بے شک اللہ سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے، تو یقیناً بڑا بخشنے والا ہے، بہت بڑا رحم فرمانے والا ہے۔ ناظرین کرام، آپ کی حاجت چاہے 1 ہو یا 10 ہو یا 1000 حاجتیں ہوں، آپ کی تمام حاجتیں پوری ہو جائیں گی۔ ناظرین، اس وظیفے سے انشاءاللہ تبارک و تعالی ایک بار میں ہی آپ کو کامیابی حاصل ہو جائے گی۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، آپ اپنی آنکھوں سے خود اس کا کرشمہ دیکھیے گا۔ جو بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے، اس کے دل میں جو بھی نیک اور جائز حاجت ہے، اللہ تعالیٰ اس کو پورا فرمائے۔ جو پریشان ہے، اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی
پریشانی کو دور فرمائے۔ جن پر مشکلات آ پڑی ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات میں آسانی فرمائے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔